الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا وهادينا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لامرئ ما نوى وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم من أحيا سنتي عند فساد أمتي فله أجر مئة شهيد صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آله
محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد انتہائی واجب الاحترام دوستو بزرگوں عزیز بھائیوں امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری نورانی سنتوں اور آپ کے طریقوں کے مطابق زندگی گزارنا ہر مسلمان پر لازم ہے. جس طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی میں صبحیں بھی آتی تھی، شام بھی آتی تھی، دن بھی ہوتا تھا، رات بھی آتی تھی، گرمی بھی آتی تھی، سردی بھی آتی تھی، تمام مہینے آیا کرتے تھے. رمضان المبارک کا مہینہ آتا، محرم الحرام کا مہینہ آتا، تمام مہینے اسی طرح سے گردش کرتے جس طرح سے آج گردش کر رہے ہیں. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زندگی میں صبح کیسے گزاری، شام کیسے گزاری، دن کیسے گزرا، رات کیسے گزاری، رمضان المبارک کیسے گزارا، دیگر ایام کیسے گزارے، دوستوں کے ساتھ کیسے سلوک کیا، رشتہ داروں کے ساتھ کیسے پیش آئے، اپنے مرید، اپنے شاگرد، اپنے جانسار، غم گسار صحابہ کرام سے کیا سلوک کیا، اور آگے بڑھ کر کہوں دوستوں کے ساتھ کیسے پیش آئے اور رشتہ داروں کے ساتھ کیسے پیش آئے اور دشمنوں کے ساتھ کیسا سلوک کیا، تمام کی تمام زندگی کھلے ابواب ہے، ہمارے سامنے موجود ہے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں لوگوں، جو آدمی میرے محبوب جیسی زندگی لے کر آئے گا، میرے محبوب جیسی صبح شام دن رات لے کر کے آئے گا، میں اللہ کو وہ بندہ بھی محبوب بن جائے گا کہ اس نے میرے حبیب، میرے محبوب کی نقل کی، زندگی ساری اسی طرح سے گزاری. تو اس لیے عرض کیا ہر ہر مسلمان پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک ایک طریقہ، ایک ایک سنت پر عمل کرنا، اس کے مطابق زندگی گزارنا لازم ہے. اور اللہ رب العزت کے ہاں اپنے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کی، آپ کی سنتوں کی بڑی قدردانی ہے. امام مالک رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی سنت پر عمل پیرا ہونا اور آپ کی سنتوں کو چھوڑ دینا، اس کی مثال ایسے ہے. فرمایا ان السنت مثل سفینۃ نوح، نوح علیہ الصلاۃ والسلام کی کشتی کی مانند ہے. آپ کی سنتوں کی پیروی کرنا، آپ کے طریقوں کو اپنانا، آپ کے پیارے طریقوں کے مطابق زندگی گزارنا. فرمایا کہ ایسے ہے ان السنت مثل سفینۃ نوح، جیسا کہ نوح علیہ الصلاۃ والسلام کی کشتی.
اے امام مالک رحمت اللہ علیہ ذرا واقعہ بتلا دیجئے تاکہ بات سمجھ میں آ جائے۔ فرمایا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں پر عمل کرنا، آپ کے مطابق اپنی زندگی کو بنانا، آپ کی صبح شامیں کیسے گزری، دن رات کیسے گزرے، اسی طرح سے اپنی زندگی کو بنا لینا۔ فرمایا یہ تمام کام کرنا اس طرح سے ہے۔ فرمایا ان السنت مثل سفینۃ نوح، اس طرح سے ہے جس طرح سے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی کشتی۔ اے امام مالک رحمت اللہ علیہ، باتیں تو بڑی سنی، ذرا بات سمجھا دیجئے۔ فرمایا کہ اس کشتی کا حال یہ تھا، جو ان کی تابے داری کرنے والے تھے، جو ان کی فرما برداری کرنے والے تھے، جو اللہ اور اس کے رسول نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے ماننے والے تھے، مرہ کی بہا نجا، جو اس کشتی میں سوار ہو گئے تھے نجات پا گئے تھے، جو اس کشتی کے اندر آ گئے ان کو نجات مل گئی تھی۔ فرمایا من تخلف عنہا غرقا، جو اندر سوار نہ ہوئے پیچھے رہ گئے، نیچے رہ گئے، وہ تباہ و برباد ہو گئے تھے۔ فرمایا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت پر عمل پیرا ہونا اور چھوڑ دینا اس کی مثال یہی ہے، جو سنت والی کشتی میں سوار ہو جائے گا اللہ کو پسند آ جائے گا، اور جو اللہ کو پسند آ جائے دنیا میں بھی کامیاب ہے، آخرت میں بھی کامران ہے، اور جو اس کشتی میں سوار نہ ہوا، جس نے امام الانبیاء کی سنتوں پر عمل نہ کیا، آپ کے طریقوں کو پسند نہ کیا، آپ کی چال ڈھال کو، آپ کے رہن سہن کو، آپ کے اٹھنے بیٹھنے کو، آپ کے ارشادات کو، آپ کی بات کو، آپ کی ذات کو جس نے پسند نہ کیا، وہ تباہ و برباد ہو جائے گا۔ فرمایا کشتی کی مثال ہے، جیسے کشتی میں لوگ سوار ہوئے تھے، کتنا بڑا طوفان آیا، پہاڑوں کے اوپر سے پانی پھر گیا، اتنا پانی آیا لیکن سوار ہونے والوں کو پتا بھی نہ چلا، اور جو لوگ کشتی کے باہر تھے، خود ان میں نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا بیٹا بھی ہے، جب ڈوبتے ہوئے دیکھا، فرمایا اے میرے بیٹے آ جا کشتی میں سوار ہو جا۔ بیٹا کہنے لگا نہیں نہیں، مجھے کچھ نہ ہوگا، یہ طوفان میرا کچھ نہ بگاڑ سکے گا، مجھے کوئی خرابی نہ آئے گی، مجھے کوئی تکلیف نہ ہوگی۔ پوچھا ابا نے اے بیٹے کیا کرے گا، فرمایا بیٹا کہنے لگا اے میرے ابا یہ پہاڑ دیکھتے ہو کتنے اونچے ہیں، میں ان پہاڑوں کی چوٹیوں پہ چڑھ جاؤں گا، خیال یہ تھا کہ پانی کتنا آ جائے گا، کم از کم پہاڑ کی چوٹی تک تو نہ پہنچے گا، لیکن قرآن گواہی دیتا ہے پانی اتنا آیا، زمین نے بھی پانی اگلا، آسمان نے بھی پانی برسایا، اتنا پانی، ساری کے ساری سرزمین ایک مرتبہ پانی میں ڈوب گئی، پہاڑوں کے اوپر سے پانی گزر گیا۔ تو فرماتے ہیں جو سنت والی کشتی میں سوار ہو جائے گا، سنت سے مراد یہ ہے کہ اللہ کے جتنے بھی احکامات ہیں، نماز پڑھنا، روزہ رکھنا، حج کرنا، زکات، صدقہ، خیرات دینا، کوئی بھی دین کا کام کرنا ہے تو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق کرنا، اس کو کہتے ہیں سنت۔ اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا لوگوں میرے طریقے کے مطابق زندگی گزارنے والا کامیاب ہو جاتا ہے، بڑے بڑے نفع ملتے ہیں، بڑے بڑے منافع ملتے ہیں، بڑی فضیلت حاصل ہوتی ہے، دنیا بھی مل جاتی ہے، آخرت بھی مل جاتی ہے، کائنات کی تمام خوشیاں پروردگار عالم لپیٹ کر اس کی جھولی میں ڈال دیتے ہیں۔ آقا ہمیں بھی بتلائیے وہ کون سے فضائل ہیں، وہ کون سے فائدے ہیں جو آپ کے طریقوں کے مطابق زندگی گزارنے والوں کو ملتے ہیں۔ حضور نے فرمایا ویسے تو سارا قرآن پڑھ کے دیکھو، جس نے میرے طریقے سے محبت کی معلوم یوں ہوتا ہے کہ اس کو مجھ سے محبت ہے، اور ایک حدیث میں ہے فرمایا جس نے مجھ سے محبت کی کان معی فی الجنہ، وہ آدمی جنت میں میرے ساتھ ہوگا۔ فرمایا جو آدمی میری سنتوں سے محبت کرتا ہوں ایسے ہے جیسے مجھ سے محبت، اور فرمایا جس نے مجھ سے محبت کی اس کا سب سے بڑا انعام یہ ہے کہ کل قیامت والے دن جب میں جنت میں جاؤں گا وہ جنت میں میرے ساتھ ہوگا۔
اور ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے لوگوں چار طرح سے اللہ رب العزت انعامات عطا فرماتے ہیں دنیا میں، کوئی آدمی اگر میری سنتوں پر عمل پیرا ہو، میرے طریقوں والی زندگی گزارے، میری سنتوں کے مطابق اتنی زندگی گزارے کہ میرے طریقوں سے اس کو محبت ہو جائے، پھر کبھی کوئی طریقہ چھوٹنے نہ پائے، زندگی میں کوئی عمل چھوٹنے نہ پائے، جو عمل کرے وہ میرے طریقے کے مطابق کرے۔ اللہ رب العزت قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں، فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم۔ اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں، او لوگوں جو میں اللہ کی محبت حاصل کرنا چاہتے ہو، میں اللہ کی خوشنودی حاصل کرنا چاہتے ہو، میں اللہ کی محبت والے محبوب بندے بننا چاہتے ہو، میرے محبوب سے محبت کرو، میرے حبیب سے محبت کرو، میرے تمام نبیوں کے امام نبی سے محبت کرو، تم بھی میرے محبوب بندے بن جاؤ گے۔ فرمایا وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، سارے گناہ معاف ہو جائیں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، جو آدمی میری سنتوں سے پیار کرے اللہ رب العزت اس کو چار انعامات عطا فرماتے ہیں، چار طریقوں سے اس کو نواز دیتے ہیں۔ فرمایا جو آدمی میرے طریقوں والی زندگی گزارے، میری سنتوں سے محبت کرے، فرمایا اکرمہم اللہ باربع خصال، اللہ چار طرح سے اس بندے کی اکرام کرتے ہیں، انعام دیتے ہیں، اس کو فائدے پہنچاتے ہیں۔ فرمایا پہلا فائدہ یہ ہوتا ہے، جو آدمی میرے طریقوں والی زندگی گزارے، میری محبت میں زندگی گزارے، میرے عشق میں زندگی گزارے، ایک طریقہ بھی میرا چھوٹنے نہ پائے، اللہ رب العزت پہلا انعام اس کو یہ عطا فرماتے ہیں۔ فرمایا المحبت فی قلوب البررا، اللہ نیک لوگوں کے دلوں میں اس کی محبت ڈال دیتے ہیں۔ آپ کہیں گے فائدہ کیا ہوا، کسی نیک آدمی کے دل میں اگر میری محبت آ بھی گئی مجھے اس کا کیا فائدہ، مجھے تو فائدہ تب پہنچے میرے لیے ایک سنت عمل کرنے پر لاکھ روپے کا انعام ہو جائے، عہدہ منصب کا انعام ہو جائے، کسی کرسی کا انعام ہو جائے، میں ملک کا بادشاہ بن جاؤں گا، میں ملک کا صدر بن جاؤں گا۔ اگر کوئی ایسی چیز مل جاتی تو پھر بات بنتی تھی، یہ بھی کوئی بات ہوئی۔ فرمایا المحبت فی قلوب البررا، اللہ رب العزت نیک لوگوں کے دلوں میں تیری محبت ڈال دیں گے۔ فرمایا ہوگا اس سے کیا، فرمایا کہ تجھے پتا بھی نہیں تو اپنی زندگی کے کاموں میں لگا ہوا ہے، نیک لوگوں کے دلوں میں تیری محبت ہے، ایک اللہ والے کے دل میں تیری محبت ہے، وہ اللہ والا جب کبھی قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہے، قرآن کی تلاوت کرنے کے بعد جھولی پھیلا لیتا ہے، دعا کرتا ہے اللہ میرے گناہ معاف فرما، جب تیری محبت اس کے دل میں آئی ہوئی ہے، اللہ نے ڈال دی ہے، وہ اپنی دعا میں دعا کرے گا اللہ فلاں آدمی کے بھی گناہ معاف فرما دے، دنیا بھی آسان فرما، آخرت بھی آسان فرما۔ تجھے پتہ بھی نہیں چلے گا، اور دنیا میں جتنے نیک لوگ ہیں اللہ ان کے دلوں میں تیری محبت ایسی ڈالیں گے، تلاوت قرآن کے بعد، نماز کے بعد، رات کو تہجد کی نماز کے بعد، وہ جب تنہائی کے عالم میں آنسو بہائیں گے، جھولی پھیلائیں گے، تیرے لیے دعائیں مغفرت کریں گے۔ تجھے معلوم بھی نہ ہوگا، لیکن اللہ ذریعہ بنا دیں گے، تیرے گناہ معاف ہوتے جائیں گے، جہاں گناہوں کے خلاصی کی دعا کریں گے وہیں تیرے لیے یہ بھی دعا ہو رہی ہوگی، اللہ اس کی دنیا بھی اچھی بنا دے، آخرت بھی اچھی بنا دے۔ جب اللہ والے کی جھولی ہو، اللہ والے نے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہو، دعا کے لیے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہو، اللہ سے ڈائریکٹ
ہم کلام ہو رہے ہو، اللہ سے بات چیت ہو رہی ہو، رات کی تنہائی میں کوئی نہیں دیکھ رہا، کوئی نہیں سن رہا، اس وقت اللہ کے سامنے جھولی پھیلائی ہوئی ہے، اس وقت اگر دعا قبول نہ ہوگی تو پھر کب ہوگی؟ اس لیے اللہ رب العزت کے پاک پیغمبر نے فرمایا کہ پہلا انعام تجھے یہ ملے گا، فرمایا المحبت فی قلوب البرر، اللہ نیک لوگوں کے دلوں میں تیری محبت ڈال دیں گے۔ علماء، صلحاء، نیک لوگ، اچھے لوگ جتنے بھی ہیں، اللہ ان کے دلوں میں تیری محبت ڈال دے گا۔ کسی نیک آدمی، ولی، اللہ والے کتب ابدال کے دل میں کسی کی محبت آ جانا، یاد رکھو لاکھوں کروڑوں خرچ کر کے بھی انسان یہ چیز حاصل نہیں کر سکتا۔ اور میں سوچتا ہوں شاید اگر اللہ کسی نیک آدمی کے دل میں کسی کی محبت ڈال دیں، رات کو اٹھ کر تہجد کی نماز یہ پڑھے گا، دعا یہ کرے گا، ثواب تجھے بھی ملتا رہے گا، بغیر پڑھے اللہ رب العزت تیرے کھاتے میں نیکی لکھ رہے ہیں، تو یہ بہت بڑا انعام ہے۔ اور یہ انعام کس وجہ سے ملا، کیا وجہ بنی؟ فرمایا کہ جس نے میرے محبوب کالی کملی والے صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت، فرما برداری کی، آپ کے پیارے نورانی طریقوں اور سنتوں کو سینے سے لگایا، محبت کی، اللہ اس پر انعام دے رہے ہیں۔ پہلا انعام کہ نیک لوگوں کے دلوں میں اللہ تیری محبت ڈال دے گا۔ اور بھی بڑے بڑے انعامات ہیں، فرمایا دوسرا انعام یہ ملے گا، والہیبت فی قلوب الفجر، اللہ برے لوگوں کے دلوں میں تیری ہیبت بٹھا دیں گے، تیرا خوف بٹھا دیں گے۔ پھر اس سے فائدہ کیا ہوگا؟ فائدہ یہ ہوگا جو واسق فاجر لوگ، گناہگار لوگ تجھے نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، ان کے دل میں تیری ہیبت ہے، تیرا ڈر ہے، تیرا خوف ہے، اس خوف کی وجہ سے تجھے نقصان نہ پہنچا سکیں گے۔ چور کے دل میں ہیبت ہوگی، وہ تیرے گھر کی چوری نہ کر سکے گا، ڈاکو کے دل میں ہیبت ہوگی، ڈاکو کے دل میں تیرا خوف ہوگا، وہ تیرے گھر کے قریب بھی نہ آئے گا۔ مطلب یہ ہوا اللہ رب العزت سنتوں پر عمل کرنے کی وجہ سے تیری تمام زندگی کے کام بنا دیں گے، نقصان کرنے والے لوگوں کے دلوں میں ایسا خوف بٹھا دیں گے، وہ تیرے گھر کے، تیری زندگی کے قریب بھی نہ آئیں گے۔ کتنی بڑی بات ہے، اللہ رب العزت نے سنت پر عمل کی وجہ سے سیکورٹی سسٹم لگا دیا، تیرے گھر کی بھی حفاظت، تیری آل اولاد کی بھی حفاظت، تیری اپنی جان کی حفاظت۔ لوگ لاکھوں روپیہ اسی کام پہ خرچ کرتے ہیں، اسی کام پہ خرچ کرتے ہیں کہ کسی طرح سے مجھے سیکورٹی مل جائے، تحفظ مل جائے، حفاظت ہو جائے میری۔ کسی طرح سے ماہانہ ہزاروں روپے تنخواہ دی جاتی ہے، کس وجہ سے؟ کہ یہ چوکیدار میری حفاظت کے لیے کھڑا ہوا ہے۔ اور ادھر اللہ نے نظام بنا دیا، لوگوں چوکیدار کی تمہیں ضرورت ہی کوئی نہیں۔ اصل میں عمل والی زندگی سے ہم کوسوں دور چلے گئے، بہت دور چلے گئے، اس لیے ہر وقت پریشان ہے، مال والا بھی پریشان، بے سر و سامان غریب بھی پریشان۔ غریب کو پریشانی ہے میں کل کہاں سے کھاؤں گا، امیر کو پریشانی ہے یہ سارا دن جو لوٹ کھسوٹ کر کے آیا ہوں اس کو چھپا کے کہاں رکھوں، چور لے جائے گا، ڈاکو لے جائے گا، ابھی کوئی ہاتھ سے چھین کے لے جائے گا، دونوں پریشان ہے۔ اللہ نے فرمایا لوگوں میرے محبوب سے محبت کرو، میں اللہ تم سے محبت کروں گا، اور اللہ جس سے محبت کرے تو اس کی زندگی کے تمام کام بن جاتے ہیں۔ فرمایا لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، پہلا انعام یہ ملتا ہے کہ زندگی سے حزن و ملال، پریشانی اور تکلیف ختم ہو جاتی ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابی ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ، کچھ صدقے کا مال آیا ہوا تھا، حضور نے فرمایا ابو ہریرہ تیری چوکی داری کی باری ہے، تو نے رات کو پہرا دینا، خیال کرنا۔ عمل والی زندگی کی طرف اشارہ کر رہا ہوں، تو نے چوکی داری کرنی ہے، پہرا دینا ہے، سامان کی حفاظت کرنی۔ کھڑے ہو گئے، رات کو ایک چور آ گیا، اس نے سامان کو ہاتھ ڈالا، ابو ہریرہ نے یہاں سے بازو پکڑ لیا،
بازو پکڑ کے اس کو گھسیٹا کہ چل تجھے حضور کی خدمت میں لے چلتا ہوں. وہ چور کہنے لگا ہے ابو ہریرہ یاد رکھ میں نے جان بوجھ کر چوری نہیں کی, میں ضرورت مند ہوں, میں حاجت مند ہوں, میرے بیوی بچے بھوکے ہیں. تنگ آ کر جب کوئی کام نہ ملا, مزدوری نہ ملی, کھانا پینا نہ ملا, تنگ آ کر میں نے یہ کام کیا. میں آدھی چور کوئی نہیں, خدا کا واسطہ تو مجھے معاف کر دے. حضرت ابو ہریرہ کو ترس آ گیا, اس کی بازو وہیں چھوڑ دی, وہ چلا گیا. صبح ہوئی, حضرت ابو ہریرہ حضور علیہ صلاح وہ سلام کی خدمت میں آئے ہیں اور آ کر ابھی تھوڑا سا قریب ہے, آ کر بیٹھے کوئی نہیں. حضور نے فرمایا اے ابو ہریرہ ذرا بتلا تو صحیح وہ رات والے چور کا کیا بنا. حضور آپ کو کیسے پتا چلا, آپ کو کیا خبر, ابھی میں نے کسی کو بتایا کوئی نہیں, وہ چور جا کر کیوں بتائے گا, آپ کو کیسے پتا چلا. فرمایا ابو ہریرہ جس اللہ نے مجھے امام الانبیاء بنایا ہے اسی نے خبر دی, اسی نے مجھے خبر دے دی. اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ابو ہریرہ خیال کرنا رات کو پھر تیری باری ہے, رات کو پھر دوبارہ وہ چور آئے گا, ذرا خیال کرنا. رات ہو گئی, حضرت ابو ہریرہ کو کیونکہ پیشن گوئی مل گئی تھی کہ وہ چور ضرور آئے گا, امام الانبیاء نے ارشاد فرما دیا. ذرا اور زیادہ چکنے ہو کر کھڑے ہوئے, وہی رات کا پہر ہے, چور پھر آ گیا, اس نے سامان کو ہاتھ ڈالا, حضرت ابو ہریرہ نے اسی وقت گرفتار کر لیا, گھسیٹ کر لانے لگے. دوبارہ اس نے منت سماجت کی, بہت زیادہ عاجزی کرنے لگا, بہت زیادہ رونے لگا, ترس آ گیا, حضرت ابو ہریرہ نے چھوڑ دیا, وہ چلا گیا. حضرت ابو ہریرہ جب صبح حضور کی خدمت میں آئے ہیں, ابھی قریب ہی تھے, حضور نے پھر ارشاد فرما دیا اے ابو ہریرہ ذرا بتلا تو صحیح وہ رات والے چور کا کیا بنا. عرض کی آقا, اس نے بڑی منت سماجت کی, عاجزی کی, رویا, مجھے ترس آ گیا کہ مسلمان نہ صحیح انسان تو ہے, انسانیت کے ناطے مجھے ترس آ گیا, میں نے چھوڑ دیا, بھی نقصان تو اس نے کوئی کیا نہیں تھا اس لیے میں نے اس کو چھوڑ دیا. فرمایا ابو ہریرہ خیال کرنا رات کو پھر آئے گا. حضرت ابو ہریرہ دو راتوں سے پریشان تھے, اس دن تو لنگوٹا کس لیا, بھی آج میں نے سننی نہیں اس کی کوئی بات, تین راتیں ہو گئی, دو راتیں ہو گئی مجھے پریشان کر رہا ہے, آج تو چاہے گھسیٹ کر یا اٹھا کر لانا پڑے حضور کی خدمت میں ڈال دوں گا. معاف کرنا ہے تو حضور کا کام ہے, سزا دینا ہے تو حضور کا کام, میں بری ہوں. وہی رات کا پہر ہوا, وہ چور پھر آ گیا, بس پھر پکڑے جانے کی دیر تھی, اس کو اٹھایا موٹے پہ اور چل پڑے. یاد رکھیں صحابہ اکرام مال و دولت کے لالچی نہیں تھے, صحابہ اکرام دنیا عہدہ منصب صدارت وزارت کے لالچی نہیں تھے, بلکہ عمل کے لالچی تھے کہ کوئی نیکی ہمیں کرنے کو مل جائے اس نیکی کو کر لیں. صحابہ اکرام کو جب بھی کوئی موقع ملتا, بلکہ تاڑ میں رہتے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا کوئی طریقہ پتا چل جائے, کوئی عمل پتا چل جائے, قرآن کی کوئی آیت نازل ہوئی ہو ہمیں پتا چل جائے, ہم اس عمل پر عمل پیرا ہو جائیں, وہ نیکی بھی اپنی زندگی میں کر لیں, یہی تلاش کیا کرتے تھے. حضرت ابو ہریرہ اس چور کو گھسیٹ کر لے جا رہے ہیں, وہ رو رہا ہے, اپنے طریقے کے مطابق معافی مانگ رہا ہے, واسطے دے رہا ہے, لیکن حضرت ابو ہریرہ نے فرمایا آج تیری میں ایک بات بھی نہ سنوں گا, آج میں امام الانبیاء کی خدمت میں لے جاؤں گا, آپ کے سپرد کر دوں گا, آپ جانے اور تو جانے, جو فیصلہ فرما دے مجھے بھی منظور ہوگا. جب اس چور نے دیکھا کہ یہ آج مجھے چھوڑنے کو تیار نہیں, وہ چور کہنے لگا کہ تمہارے نبی پر کون سی کتاب نازل ہوئی ہے. حضرت ابو ہریرہ نے فرما دیا کہ قرآن مجید نازل ہوا ہے. وہ چور کہنے لگا تمہارے قرآن میں ایک آیت بڑی قیمتی ہے, بڑی اچھی زبردست آیت ہے, جس آیت کا نام آیت الکرسی ہے, اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم
له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اس چور نے بتلایا تمہارے نبی پر جو قرآن کتاب آسمانی نازل ہوئی ہے اس میں یہ آیت آیت الکرسی ہے، مجھے ذرا چھوڑ دیں میں تجھے اس کی فضیلت بتلاتا ہوں، ہماری کتابوں میں موجود ہے، تمہارے قرآن میں بھی موجود ہے، اللہ نے تمہارے خدا نے اس آیت کی آیت الکرسی کی یہ فضیلت رکھی ہے کہ جو آدمی اس کو پڑھ کر سو جائے تمہارا اللہ تمہارے مال کی بھی حفاظت کرے گا، تمہاری جان کی بھی حفاظت کرے گا. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں جیسے ہی اس نے مجھے قرآن کی طرف قرآن کی یہ لالچ دی کہ یہ بڑی قیمتی آیت ہے، بڑی بہترین فضیلت والی آیت ہے، ادھر اس نے بتلایا ادھر میرا ہاتھ چھوٹ گیا، وہ بھاگ گیا. میں صبح حضور کی خدمت میں آیا، حضور نے فرمایا ابو ہریرہ کیا بنا چور کا؟ عرض کی آقا چھوٹ تو وہ رات بھی گیا، رات بھی وہ چھٹکارا پا گیا، لیکن مجھے وہ بڑی قیمتی بات بتلا کر کے گیا ہے، اس نے مجھے یوں بتلایا آیت الکرسی یہ بڑی عظمت والی آیت ہے، بڑی عظمت فضیلت والی یہ چیز ہے، اس نے جب یہ باتیں بتلائی عمل پر میں حریص ہوں، مجھے عمل والی چیز مل گئی، میں نے اس کو رات بھی چھوڑ دیا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا اے ابو ہریرہ یاد رکھ کبھی کبھی جھوٹے آدمی بھی بڑی سچی باتیں کر جایا کرتے ہیں، وہ تھا تو جھوٹا لیکن بات اس نے بڑی سچی کی ہے، یاد رکھ تو نے رات اس چور کی زبان سے سنا تھا، آج میں کملی والے کی زبان سے سن لے، اللہ کے پاک پیغمبر کی زبان سے سن لے. جو آدمی آیت الکرسی کی تلاوت کر کے سو جائے، اپنے مال کے پاس پڑھ کے سو جائے، پھر تمہیں کسی چوکیدار کی ضرورت کوئی نہیں، کسی سیکورٹی گارڈ کی ضرورت کوئی نہیں، کسی دنیا والے محافظ کی ضرورت کوئی نہیں، جو آیت الکرسی پڑھ کے سوئے گا میرا اللہ اس کی جان کی بھی حفاظت کرے گا، اس کی مال کی بھی حفاظت کرے گا، اس کی اولاد کی بھی حفاظت کرے گا. تو صحابہ عمل والی زندگی تلاش کرتے تھے، اس لیے مسلمان کو امتی کو بھی چاہیے کہ ان لوگوں کے طریقوں کے مطابق زندگی گزارے، بالخصوص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے نمونہ بنا دیا، فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، فرمایا تم زندگی کے کسی شعبے میں ہو، امیر ہو، غریب ہو، بڑے ہو، چھوٹے ہو، رشتہ داری کے اس طرف والے، اس طرف والے، دوستیوں والے ہو، کاروبار والے ہو، تجارت، زراعت، صنعت، حرفت کرنے والے ہو، فرمایا تمام دنیا کے انسان سن لو لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تمہارے لیے ایک ناپ ہے، ناپ نمونہ ہے، ماڈل ہے، آپ جیسی زندگی لاؤ. اللہ فرماتے ہیں کہ وہ زندگی مجھے پسند آ جائے گی اور دنیا آخرت تمہاری کامیاب ہو جائے گی. بھئی سادہ سی بات ہے، درزی کے پاس ہم جاتے ہیں، اس کو کہتے ہیں بھی ایک کرتا سینا، ایک شلوار سینا، اور یہ میں سامنے کھڑا ہوں، یہ ناپ ہے، اس کرتے کا ناپ لے لو. جب لینے کے لیے جاتے ہیں اکثر لوگ تو درزی کو کہتے ہیں ابھی کھول کے دکھا، ابھی وہ کھولتا ہے، اس کو ناپتے ہیں، بازو کیسا ہے، یہ کیسا، وہ کیسا، اگر تھوڑا سا بھی شک ہو کہ چھوٹا کر دیا یا بڑا کر دیا، یعنی ناپ کے مطابق اگر نہیں سیا تو گاہک لینے سے انکار کر دیتا کہ تو نے یہ کیوں کیا، تو نے اس کو چھوٹا کیوں کیا، تو نے ناپ سے بڑا کیوں کیا، لہذا جرمانہ یہ ہے، خود کپڑا لے، خود سی، اور پھر اس کا جرمانہ تیرا ادا ہوگا، مجھے صحیح ناپ بنا کے دے. اللہ رب العزت نے ہمیں ناپ دے دیا، میچا دے دیا، اللہ نے نمونہ دے دیا،
اللہ رب العزت نے ارشاد فرما دیا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، لوگوں میرے محبوب کی زندگی تمہارے لیے بطور نمونے کے ہے، بطور ناپ کے ہے، بطور ماڈل کے ہے، میرے محبوب جیسی زندگی بنا کے لے آؤ کامیاب ہو جاؤ گے، میرے محبوب کی نقل کر لو کامیاب ہو جاؤ گے، میرے محبوب کے طریقوں کے مطابق زندگی گزارو کامیاب ہو جاؤ گے۔ اور آپ نے بھی دیکھا، آپ نے بھی سنا ہے، عام ایک بات ہے، شادی والے دن دلہن کے جس جس عضو کو سجا دیا جائے، بناوٹ کر دیا جائے، چمکا دیا جائے، میک اپ کر دیا جائے، اس لیے کیا جاتا ہے کہ اس کے خاوند کو پسند آ جائے۔ اس لیے امتی کے لیے بھی یہی حال ہے کہ جس مومن کا جو عضو جو حصہ حضور کی سنت سے سج گیا وہ میرے اللہ کو پسند آ جائے گا۔ سنتوں پر عمل بھی ہم نے اس لیے کرنا ہے کہ ہمارے اللہ راضی ہو جائیں، ہمارا خدا راضی ہو جائے۔ اور میں نے ابتدا میں عرض کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے، آپ کا طرز زندگی جس کو سنت کہا جاتا ہے، اس کی میرے اللہ کے ہاں بڑی قدردانی ہے، بڑی قدردانی ہے۔ قرآن مجید میں ایک واقعہ ہے، اللہ رب العزت نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو فرمایا موسیٰ جا اذهب الی فرعون انہ طغا، فرعون کو جا کر ذرا سمجھا، یہ پاگل ہو گیا، خدائی کا دعویٰ کرتا ہے، اس کی عقل خراب ہو گئی، یہ اس قدر گستاخ ہو گیا۔ فرمایا اذهب الی فرعون انہ طغا، فرعون کو جا کر کے سمجھا ذرا۔ یعنی ہم جب کسی رشتہ دار کو، دوست کو، بھائی کو سمجھانے کے لیے کسی کو بھیجتے ہیں، مطلب کیا ہوتا ہے کہ دل میں خیر خواہی ہے کہ یہ بندہ بن جائے، یہ راستے پہ آ جائے، یہ اپنے جو غلط افعال ہیں ان کو چھوڑ دے، صحیح راستے پہ آ جائے، دل میں خیر خواہی ہوتی ہے۔ اللہ رب العزت بھی فرعون کو ہدایت دینا چاہتے تھے، اس لیے موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا کہ جا فرعون کو جا کر سمجھا۔ موسیٰ علیہ السلام چلے گئے، سمجھایا، سمجھنا کیا تھا، الٹے لڑائی جھگڑے شروع ہو گئے، بات چلتی چلتی یہاں تک پہنچی، فرعون نے کہا یہ میرے جادوگر ہیں، ان کا مقابلہ کرو ان کا۔ بات مقابلے پہ آ گئی، دن طے ہو گیا کہ فلاں دن فلاں جگہ پر بادشاہ بھی ہوگا، فرعون بھی ہوگا، ساری رعایا ہوگی، یہاں پر آپس میں مقابلہ ہوگا، جو جیت گیا وہ بادشاہ، وہ سکندر۔ مقابلے کا ٹائم آ گیا، آمنے سامنے اب کھڑے ہیں موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کے جادوگر۔ اس وقت حالت یہ ہوتی تھی کہ جس مقابلے کو، جس کسی ایسے فنکشن کو بادشاہ وقت فرعون نے خود بیٹھ کر دیکھنا ہوتا تھا، تو اس مقابلے والی جو دونوں ٹیمیں ہیں طرفین کو کوئی ایک جیسی وردی پہنا دی جاتی تھی، جیسے آج کل بھی جتنی گیمیں ہیں سب گیموں میں وردیاں پہنائی جاتی ہیں۔ تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو لوگوں نے کہا کہ جیسی وردی ان جادوگروں کی ہے ویسی وردی تم بھی پہنو۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ ان کا لباس نازیبا لباس ہے، میں ان جیسا لباس پہننے کو تیار کوئی نہیں۔ لوگوں نے کہا لڑائی کیوں کھڑی کریں، جھگڑا کیوں کھڑا کریں، مقصد یہ ہے کہ ایک جیسا نظر آنا، ایک جیسے کپڑے پہننا۔ اگر موسیٰ علیہ السلام جادوگروں جیسا لباس نہیں پہنتے تو جادوگروں کو موسیٰ علیہ السلام جیسا لباس پہنا دو۔ تو موسیٰ علیہ السلام جیسے لمبے چوغے لائے گئے، وہ جادوگروں کو پہنا دیے۔ اب ظاہراً ان جادوگروں نے خود چاہت اور محبت سے نہیں، مجبوراً اپنا لباس وقت کے نبی جیسا بنا لیا۔ اللہ رب العزت نے فرعون کو تو ہدایت نہیں دی، اللہ نے فرعون کے جادوگروں کو ہدایت عطا فرما دی، سارے ایمان لے آئے۔ موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی اللہ آپ نے بھیجا تو مجھے فرعون کے لیے تھا، اور اس کی بجائے ہدایت آپ نے اس کے جادوگروں کو دے دی۔ اللہ نے فرمایا موسیٰ کلیم اللہ، ہدایت ملنی تو فرعون کو تھی، جب میں ہدایت کا فیصلہ کرنے پہ آیا
تو میں نے کہا کہ یہ جادوگر فرعون سے زیادہ اچھے ہیں، اور اچھے اس لیے ہیں کہ وقت کے نبی کی مشابہت اختیار کیے کھڑے ہیں، وقت کے نبی جیسا لباس پہنے کھڑے ہیں۔ میں نے ایک فرعون کی بجائے اس کے سینکڑوں جادوگروں کو ہدایت عطا فرما دی۔ یعنی جن لوگوں نے زبردستی نبی جیسا اپنے آپ کو بنایا، اللہ نے ان کو ہدایت عطا فرما دی، اور جو محبت میں، چاہت میں، الفت میں اللہ رسول کی محبت حاصل کرنے کے لیے اپنا چال ڈھال، رہن سہن، اٹھنا بیٹھنا، اپنا زندگی کے طور اتوار تمام کے تمام حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے کے مطابق بنائیں گے تو اللہ کو کتنے پسند آئیں گے۔ اس لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقوں والی زندگی گزاریں، یہ اللہ کو بڑی محبوب ہے۔ ہمارا کوئی پسند کا انسان ہو، بھائی ہو، دوست ہو، رشتہ دار ہو، وہ ہمیں دل بھاتا ہو، بہت اچھا لگتا ہو، اگر اس جیسا لباس کوئی اور پہنے گا تو ہمیں وہ بھی اچھا لگے گا، اس جیسا طور طریقہ کوئی اپنائے گا وہ بھی اچھا لگے گا۔ ایک اللہ والے کے واقعات میں لکھا ہے، وہ اللہ والے فرماتے ہیں، جب میں چھوٹا تھا مدرسے پڑھنے جاتا تھا تو راستے میں ایک بڑھیا اما کا گھر تھا، جب میں گزرتا وہ اما مجھے بلا لیتی، کھانا کھلاتی، اگر میرے کبھی میلے کپڑے ہیں تو وہ بھی دھو کر سکھا کر مجھے پہناتی، اور مجھے کچھ جیب خرچ پیسے بھی دے دیا کرتی تھی، پھر مجھے مدرسے روانہ کر دیتی تھی۔ فرماتے ہیں میرے دل میں یہ بات تھی کہ شاید میں قرآن پڑھنے جاتا ہوں، اس لیے قرآن والوں سے اس کو بڑی محبت ہے، قرآن والوں کی یہ یوں ہی خدمت کرتی ہوگی۔ فرماتے ہیں ایک دن میں نے اما سے پوچھ لیا کہ اما، اے بڑھیا، روز میری خدمت کرتی ہے کیا؟ سب طالب علموں کی خدمت کرتی ہے یا صرف میری کرتی ہے؟ اما کہنے لگی، بیٹا، صرف تیری خدمت کرتی ہوں۔ پوچھا، اما کیوں؟ اما نے کہا، بیٹا، تیرے جیسا تیری عمر کا میرا بھی ایک بیٹا تھا، اللہ نے دیا تھا، شکل تیرے سے ملتی جلتی تھی، وہ دنیا سے چلا گیا، تجھے دیکھتی ہوں تو مجھے میرا بیٹا یاد آ جاتا، اس لیے جب بھی تجھے دیکھتی ہوں اپنا بیٹا سمجھ کر، تیری شکل کا، تیری عمر کا تھا، اپنا بیٹا سمجھ کر تجھے کھلاتی بھی ہوں، پلاتی بھی ہوں، خدمت بھی کرتی ہوں، پیسے بھی دیتی ہوں، اور جب تک میری زندگی ہے میں تیرے ساتھ یہ کام کرتی رہوں گی۔ اللہ والے فرماتے ہیں کہ وہ بڑھیا اپنے بیٹے جیسے بیٹے کو، لڑکے کو دیکھ کر اتنی محبت کرتی ہے کہ یہ میرے بیٹے جیسا لڑکا ہے، میری بیٹے کی شکل کا ہے، میرے بیٹے کی عمر کا ہے، ماں اتنی محبت کرتی ہے۔ اور اللہ رب العزت تو اپنے بندے سے، مسلمان سے بالخصوص، 70 ماؤں سے بھی زیادہ محبت کرنے والے ہیں۔ جو آدمی اللہ کے محبوب نبی، اللہ کے حبیب نبی، امام الانبیاء، محبوب کبریا، حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شکل جیسی شکل بنائے گا، لباس جیسا لباس بنائے گا، طور طریقوں جیسے طور طریقے بنائے گا، رہن سہن بناوٹ کو بنائے گا، وہ آدمی میرے اللہ کو کتنا پسند آ جائے گا۔ ماں کو اپنے بیٹے جیسا کوئی لڑکا اتنا پسند ہے، اللہ کو اپنے محبوب کی نقل کرنے والا، اپنے محبوب کی انداز اپنانے والا، طریقے اور سنت اپنانے والا اللہ کو کتنا پسند آئے گا۔ اس لیے صحابہ اکرام تو اتنی محنت کیا کرتے تھے، اتنی محنت کیا کرتے تھے کہ اپنی زندگی کے ہر ہر طور طریقے کو حضور کا طریقے جیسا بنا لیا، اپنی چال ڈھال کو بھی حضور جیسا بنایا، اپنا اٹھنا بیٹھنا، اپنا لباس، اپنے تمام کے تمام اعمال۔ اور بعض اوقات ایسا بھی ہوا کرتا تھا، کوئی نیا آدمی اگر باہر سے آتا، وہ آ کر پہچان نہیں سکتا تھا کہ ان میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے، سارے ایک جیسے معلوم ہو رہے ہیں، ساروں نے ایک جیسا لباس پہنایا ہوا ہے، پہنا ہوا ہے، تمام کا طریقہ کار ایک ہے، تمام کی عبادت کا طریقہ کار ایک ہے۔ اس لیے نئے آنے والے کو پوچھنا پڑتا تھا، من منکم محمد، تم میں سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے؟ جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام مکے سے مدینہ ہجرت کر کے تشریف لائے، لمبا سفر ہے، 300
350 کلومیٹر سے زیادہ سفر ہے. سفر کر کے جب مدینہ تشریف لائے, حضور تھکے ہوئے بھی تھے, بلکہ جو بھی آئے سارے تھکے ہوئے تھے. تو وہاں کے جنہوں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو پہلے نہیں دیکھا ہوا تھا, وہاں کے سمجھدار بڑے دانا بینا لوگ بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بجائے حضرت ابو بکر سے ہاتھ ملانا شروع کر دیا, سلام کرنا شروع کر دیا, یہ سمجھ کر کہ یہی اللہ کے نبی ہیں. اور حضرت ابو بکر اس لیے سلام لیتے رہے کہ آقا تھکے ہوئے ہیں, ہر آدمی آئے گا سلام کرے گا, آقا کو زیادہ تھکاوٹ ہوگی, اس لیے خود ہی سلام کرتے رہے. جب صبح ہوا, سویرا ہوا, دن چڑھ گیا, دھوپ آ گئی, تو گرمی کی وجہ سے جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی پیشانی مبارک سے پسینہ ٹپکنے لگا, صحابہ نے برداشت نہ کیا. دو صحابہ کھڑے ہوئے, ایک لمبی چادر لے کر یوں پکڑ کر کھڑے ہو گئے, آپ پر سایہ کیا. جب سایہ کیا تو لوگوں کو پھر پتا چلا کہ ان میں آقا کون ہے, غلام کون ہے, اس قدر مشابہت آپس میں. اللہ والے لوگ زندگی بھر کبھی بھی سنت کے خلاف ایک عمل بھی نہیں کیا, زندگی بھر. اور سنت پر عمل پیرا ہونے کی وجہ سے کبھی بھی کوئی لالچ نہیں کی کہ یہ مل جائے گا, یہ مل جائے گا, اس وجہ سے میں نیک بنوں, اس وجہ سے میں اطاعت کروں, اس وجہ سے میں سنت پر عمل کروں. بس ایک ہی مطلب تھا, ایک ہی مقصد تھا, ایک ہی تمنا تھی, ایک ہی خواہش اور آرزو تھی کہ اللہ کے محبوب نبی کی سنتوں پر عمل کروں تاکہ میرا اللہ مجھ سے راضی ہو جائے. مولانا رشید احمد گنگوئی رحمت اللہ علیہ بزرگ ہیں, بڑی عمر کے ہیں, بڑھاپے کی حالت ہے, بن موتیاں کی وجہ سے آنکھیں ضائع ہو گئی, آنکھوں کی روشنی چلی گئی, اندھیرا آ گیا, آنکھوں سے نظر نہیں آتا, لیکن بڑھاپے کی اس بڑی عمر میں بھی رات کو سونے سے پہلے سرمے دانے اٹھاتے ہیں, آنکھوں میں سرما ڈالنا شروع کر دیتے ہیں. لوگوں نے پوچھا, کسی ایک نوجوان نے کہہ دیا, اے اللہ والے اب بڑھاپا آ گیا, جوانی تو ہے کوئی نہیں, آنکھوں کو کیوں چمکاتے ہو, سرما کیوں ڈالتے ہو, آنکھوں کو چمکا کر کس کو دکھانا چاہتے ہو؟ فرمایا, اے نوجوان, میں نے جوانی میں بھی, بڑھاپے میں بھی, ساری زندگی میں کبھی بھی سرما یہ سوچ کر نہیں لگایا کہ میری آنکھیں چمک اٹھیں, آنکھوں کی روشنی بھڑک اٹھے, بلکہ میں نے جوانی میں بھی, بڑھاپے میں بھی, ساری زندگی میں سرما اس لیے ڈالا کہ یہ اللہ کے حبیب اور محبوب نبی کی سنت ہے. میں نے ہمیشہ سنت سمجھ کر سرما ڈالا, آنکھوں کی چمک, آنکھوں کی بینائی سے میری کوئی غرض نہیں, میں تو ایک سنت پر روزانہ عمل کرنا چاہتا ہوں. ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے لوگوں, من احیا سنتی عند فساد امتی فلہ اجر مئت شہید. اور لوگوں, گئے گزرے دور میں جب لوگ میری سنتوں کو چھوڑ رہے ہوں گے, میری سنتوں کو ترک کر رہے ہوں گے, اس زمانے میں کوئی اگر میری ایک سنت کو زندہ کر لے گا, اللہ 100 شہیدوں کے برابر اجر و ثواب عطا فرمائیں گے. ایک سنت, روٹی 3 ٹائم ہم نے کھانی ہے, پانی دن میں کئی مرتبہ پینا ہی ہے, کھاتے اور پیتے ہوئے سنت طریقے سے کھا لے پی لے, جائے گی پھر بھی پیٹ میں, پھر بھی ہم رچ جائیں گے, پیاس بجھ جائے گی. اگر حضور کے طریقے کے مطابق کھائیں گے پیئیں گے تو سینکڑوں ہزاروں سنتوں اور شہیدوں کے برابر اللہ اجر و ثواب عطا فرما دیں گے. مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ, ہمارے ابا جی رحمت اللہ علیہ کے استاد بھی ہیں, پیر و مرشد بھی ہیں. آپ کو ہماری مسجد کا نام بھی نہیں پتا ہوگا, آپ کو یہ پتا ہے کہ یہ مسجد قاری حنیف والی مسجد ہے. اس مسجد کا نام یہ باہر لکھا ہوا ہے, کبھی پڑھو, مسجد کا نام ہے مدنی جامع مسجد. یہ شیخ مدنی کی نسبت سے رکھی نام رکھا, مدرسے کا نام جامعہ حسینیہ, مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ کی نسبت سے یہ نام رکھا. اور یہ محبت کیوں تھی؟ شیخ مدنی خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی سے محبت کرنے والے تھے. اللہ نے بڑا نوازا, وقت نہیں تفصیل میں جاؤں,
جب مدینہ شریف سے دارالعلوم واپس تشریف لائے تو دارالحدیث جس کمرے میں بیٹھ کر حدیث پڑھاتے تھے، ابا جی رحمۃ اللہ علیہ سناتے تھے، بہت بڑا کمرہ تھا، کئی سو شاگرد ایک دم بیٹھ کر پڑھا کرتے تھے۔ جس زمانے میں ابا جی رحمۃ اللہ علیہ نے ان سے پڑھا، فرمایا کہ 500 شاگرد تھے، 500۔ تو شیخ مدنی نے جب مدینے سے تشریف لائے اور درس حدیث شروع کرنا چاہا، اپنے شاگردوں کو کہا، بھائی یہ سامنے جو باغیچہ ہے نا، یہاں ایک کیکر کا درخت لگا دو، کیکر کا درخت۔ شاگرد ہنسے، کہنے لگے، حضرت گلاب لگواؤ، چمبیلی لگواؤ، گیندا لگواؤ، کوئی اچھے اچھے پھول دیکھنے میں بھی اچھے لگیں اور خوشبو بھی آئے، دماغ تر و تازہ ہو جائے، مزہ آ جائے، ادھر حدیث پڑھیں ادھر سے خوشبو آ جائے، لذت آ جائے گی، مزہ آ جائے گا، کیکر بھی کوئی درخت ہے۔ فرمایا، تمہاری بات بھی ٹھیک ہے، لیکن میں مدینے سے ہو کر کے آیا ہوں، میں اس جگہ پر بھی گیا تھا جہاں جس درخت کے نیچے بیعت رضوان ہوئی تھی، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک درخت کے نیچے بیٹھ کر اپنے ہاتھ پر صحابہ اکرام کی بیعت لی، ہاتھ رکھوائے، اللہ کو وہ درخت بھی اتنا پسند آیا، وہ جگہ بھی اتنی پسند آئی، قرآن میں اس کا تذکرہ فرما دیا، لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرۃ۔ فرمایا، میں وہ درخت، کیکر کا درخت تھا، جس کو دیکھ کر آیا ہوں، جس کو پڑھ کر کے آیا ہوں، میں چاہتا ہوں یہاں سامنے وہ درخت لگا ہوا ہو، یہاں بیٹھ کر جب اس درخت کے اوپر میری نظر پڑے گی، میرا دماغ فوراً مدینہ چلا جایا کرے گا، آقا کے روزے کی طرف میرا دھیان چلا جایا کرے گا، اور ساتھ ہی مجھے بیعت رضوان والا وہ واقعہ بھی یاد آ جایا کرے گا۔ تمنا تو دیکھو، خواہش تو دیکھو کیسی ہے۔ ہم درخت لگائیں گے سایہ حاصل کرنے کے لیے، درخت لگائیں گے پھل کھانے کے لیے، وہاں درخت لگایا جا رہا ہے تاکہ اس کو روز دیکھوں اور روز مجھے بیعت رضوان والا وہ سیرت کا باب کھل کر میرے سامنے آ جائے۔ حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ نے یوں ہی اسی باغیچے کے لیے فرمایا اپنے شاگردوں کو کہ اس باغیچے میں گلاب کے پھول لگا دو۔ شاگردوں نے، مریدوں نے کہا، حضرت چمیلی، گیندا، رات کی رانی، رات کو بھی بڑی خوشبو دیتی ہے، دماغ مہک اٹھتا ہے، کوئی اور پھول لگواؤ۔ فرمایا، نہیں نہیں، خوشبو مطلب نہیں، کوئی اور نفع حاصل کرنا مجھے مراد نہیں، بلکہ میری مقصد اور مطلب یہ ہے، میں نے احادیث کا مطالعہ کیا ہے اور اس میں یہ پڑھا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اطہر سے نکلنے والی پسینے کی جو خوشبو تھی، وہ خوشبو گلاب کے خوشبو کے قریب تر تھی۔ میں اس لیے چاہتا ہوں، گلاب لگے ہوئے ہوں، وہاں سے جب خوشبو آئے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے مبارک پسینے کی یاد آ جائے۔ اسی کو کہتا ہے کہ عطر جنت میں بھی ایسی خوشبو نہیں، عطر جنت میں بھی ایسی خوشبو نہیں جیسی خوشبو نبی کے پسینے میں ہے۔ اللہ رب العزت نے ایسی خوشبو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے جسم اطہر میں بسا دی تھی۔ تو تمنا یہ ہے کہ وہاں سے گلاب کی خوشبو آئے، تو مقصد صرف خوشبو لینا نہیں، مقصد اس کی رنگینی دیکھنا نہیں، تاکہ اس خوشبو سے امام الانبیاء کا جسم اطہر اور آپ کے جسم سے نکلنے والی خوشبو یاد آ جائے۔ اللہ والوں نے ساری زندگی اسی کام میں گزاری کہ ایک ایک طریقہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا پورا ہو جائے، خوشی کا موقع ہو، غمی کا موقع ہو، زندگی کا کوئی بھی موقع ہو، زندگی میں کوئی بھی کام کرنا ہو، کوئی بھی عمل کرنا ہو، کوئی بھی نیکی کرنی ہو، اس نیکی کو اگر حضور کے طریقے کے مطابق کیا تو میری دنیا آخرت کامیاب ہو جائے گی۔ صحابی رسول ہیں حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایران
میں گئے ہیں جب فاتح ایران بنے، وہاں جا کر دسترخوان پر انہی لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھایا، ایک لقمہ نیچے گر گیا، اس کو اٹھا کر جھاڑ کر کھانا کھا لیا، کھانا تناول فرمایا۔ ساتھ بیٹھے ہوئے صحابی نے یکونی مار کر کہہ دیا کہ ٹھیک ہے، یہ اچھی بات ہے، لیکن یہاں کے لوگ اچھا نہیں سمجھتے، یہاں کے لوگ اس کو معیوب سمجھتے ہیں۔ للکار کر اسے صحابی کو فرمایا، ات اترک سنت حبیبی لہا الاحما کاؤ، کیا میں اپنے حبیب کی سنت، امام الانبیاء کی سنت ان بے وقوفوں کی وجہ سے چھوڑ دوں گا؟ کہ یہ بے وقوف برا سمجھیں گے، یہ بے وقوف معیوب سمجھیں گے، اس لیے میں حضور کی سنت کو چھوڑ دوں؟ فرمایا نہیں نہیں، حضور کی سنت یہی ہے کہ کوئی لقمہ اگر نیچے گر گیا تو اس کو جھاڑ کر کھا لو، اس جھاڑ کر کھانے پر اللہ، لقمہ کھانے پر، حضور کے طریقے پورے کرنے پر اللہ 100 شہیدوں کے برابر اجر و ثواب عطا فرمائے۔ اس لیے حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سنت کی ایسی عادت بناؤ، ایسی عادت بناؤ، ایسی عادت بناؤ، بغیر سوچے سنت ادا ہو جائے۔ ہم مسواک اٹھاتے ہیں نا، دماغ میں پھر رہا ہوتا ہے ابھی مجھے ثواب مل رہا ہے، مجھے ثواب مل رہا ہے، ہاں ہاں ثواب تو مل رہا ہے، لیکن ہر چیز کی، ہر سنت عمل کی عادت ایسی بن جائے کہ یہ سوچ نہ آئے کہ اس پہ کیا آ رہا ہے اور کیا جا رہا ہے، بلکہ وہ سنت ہماری عادت بن جائے، سنت ہماری عادت بن جائے، شریعت ہماری عادت بن جائے، طریقت ہماری عادت بن جائے۔ سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ، پیر مہر علی گولڈوے شریف والے، ان کے یہ مرید تھے۔ سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ گولڈا شریف والے پیر مہر علی جو ہے ان کے مرید تھے اور ان کی خدمت میں جایا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ جب ان کی خدمت میں گئے، بیٹھے بات چیت کی، تو عرض کر دی اللہ والے کوئی نصیحت فرما دو، کوئی نصیحت فرما دو۔ حضرت نے فرمایا، شاہ جی، شاہ جی، اتباع شریعت، اور کیا نصیحت؟ نہیں سمجھ میں آئی۔ بڑے لوگوں کی باتیں بھی بڑی ہوتی ہیں، اوپر سے گزر جاتی ہیں، اتنی بڑی بڑی باتیں ہوتی ہیں۔ دو لفظوں میں، ایک جملے میں فرما دیا، فرمایا شاہ جی اتباع شریعت، اور کیا نصیحت؟ اور شاہ جی کیا نصیحت کروں، اتباع شریعت میں زندگی گزار، زندگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کے مطابق، آپ کی چاہت میں، آپ کی محبت میں، آپ کی اطاعت اور فرما برداری میں زندگی گزر جائے۔ جو آپ کی چاہت کو اپنی چاہت بنائے گا وہی عاشق کہلانے کا حقدار ہے، وہی کہلایا جائے گا شہدائے جمال مصطفیٰ۔ ہم کہتے ہیں نا جی آپ کے چہرے کے ہم بھی عاشق ہیں، آپ کی صورت سیرت کے ہم بھی عاشق ہیں۔ فرمایا وہی کہلایا جائے گا شہدائے جمال مصطفیٰ، جس کا حال حال مصطفیٰ، جس کا کال کال مصطفیٰ۔ زبان سے باتیں وہ نکلیں جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ارشادات ہیں، اور ہمارا ظاہر دیکھنے والا پوچھے نہیں بھی تو کون ہے، مسلمان ہے، یہودی ہے، عیسائی ہے، دیکھ کر سمجھ جائے کہ یہ امام الانبیاء کا پکا سچا غلام ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ ہمیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اطاعت، فرما برداری، محبت اور عشق والی، عظمت والی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔